120 दिन का जो सफर है हमारा दरिया सिंध के साथ साथ, उसको हम शुरू कर चुके हैं। मैं पीर साहबा रोड पे आ चुका हूँ। वो दामने को के बारे में थी। इस्लामाबाद को आप जानते हैं, इस्लामाबाद से बहुत करीब ये जगह है। केपीके की हदूद शुरू हो जाती हैं और यहाँ पे मौसम में उतार चढ़ाव भी रहता है। यहाँ पे एक बहुत ही प्यारा पार्क बना हुआ है, उसको वीडियो को एंड तक देखें। पाकिस्तान की अवाम से ये एरिया थोड़ा सा छुपा हुआ है। हज़रत बरी इमाम रहमतुल्लाह अलैह की वो चिल्ला गाह है, वहां पे वो चिल्ला काटते थे। पार्क है, बहुत ही खूबसूरत और बड़ी इन्वेस्टमेंट का ये पार्क है। शहर की रोशनियों से कुदरत के दामन तक, पीर सुहावा और डीनो वैली का एडवेंचर टूर और नज़ारे वाकई दिल फरेब और ताज़ा हवा से लबरेज हैं। कुछ जगह ऐसी होती हैं जो आपके दिल को छू जाती हैं। एक चमकते हुए जेवर की तरह हमारे सामने फैला हुआ है। पुरसुकून पहाड़ी गांव के दिलकश नज़ारे से होता है। ईमानदारी से अगर आप रोजमर्रा की परेशानियों से फरार चाहते हैं तो यहाँ का एक विजिट जरूर करें। अब यहाँ से हमारा सफर एक दिलचस्प मोड़ लेता है। ये ऐसा है जैसे आप वक्त में पीछे चले गए हों। यहाँ डायनासोरों के अलावा आपको दीगर दिलकश जानवरों की नुमाइश भी की गई है, जो इसे वाकई खूबसूरत और एडवेंचरस बना देते हैं। बच्चों को घंटों मसरूफ रखने के लिए बहुत सी सरगर्मियां डिजाइन की गई हैं, जो हंसी और एडवेंचर से भरे दिन को यकीनी बनाती हैं। इस सारी जोशो खरोश से भूख लगना यकीनी है। खुली हवा में पहाड़ी हवा से लुत्फ अंदोज होने के लिए और खूबसूरत अंदरूनी हाल भी है। ये वाज़ह है कि डैनो वैली की निजी मलकियत ने बड़ी सरमायाकारी की है। इस्लामाबाद के बेमिसाल नज़ारों और दिलकश दही जिंदगी के साथ डैनो वैली के नाकाबिले यकीन हद तक खूबसूरत और एक्साइटमेंट से भरपूर मनाजर। क्या आप कभी पीर सुहावा या डैनो वैली गए हैं? मजीद एडवेंचर्स के लिए सब्सक्राइब करना। दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं मोहम्मद आसिफ जज्जा और आपको अपने YouTube चैनल पे खुश आमदीद कहता हूं। दोस्तों, हम 120 दिन का जो सफर है हमारा दरिया सिंध के साथ साथ, उसको हम शुरू कर चुके हैं। मैंने आपसे वादा किया था कि पीर सुहावा वाली रोड से हरीपुर के करीब जाके N35 पे हम चले जाएंगे और वहां से आगे फिर अपना सफर शुरू करेंगे। तो मैं इसी सिलसिले में पीर साहबा रोड पे आ चुका हूँ। मैंने पिछली जो वीडियो आपके साथ शेयर की थी, वो दामने को के बारे में थी और इस टाइम पे हम पीर साहबा में मौजूद हैं। इस्लामाबाद को आप जानते हैं, इस्लामाबाद से बहुत करीब ये जगह है। इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी की जो हदूद है वो खत्म हो जाती है और यहाँ से केपीके की हदूद शुरू हो जाती है। इन सारे मनाजर की बात आगे चल के करते हैं आपके साथ। जहाँ पे पीर साहबा की हदूद खत्म होती है, ये इस्लामाबाद टेरिटरी की हदूद खत्म होती है, वहां पे एक गेट बना हुआ है जहां से फिर आगे केपीके की हदूद शुरू हो जाती है, जिला हरीपुर की। और ये बहुत ही खूबसूरत जगह है, पहाड़ों के दरमियान में मौजूद है और यहाँ पे मौसम में उतार चढ़ाव भी रहता है। यहाँ पे कुछ गांव भी आबाद हैं। ये सारी चीजें आपको आके दिखाते हैं इसमें। जो आखिरी वीडियो शेयर की थी आपके साथ 19 तारीख को, हम दामने को में थे। वहां पे हमने कुछ इंटरव्यूज भी किए और उस एरिया को भी थोड़ा सा आपके साथ शेयर किया। इस्लामाबाद का व्यू आपके साथ शेयर किया। आज हम पीर साहबा वाली जगह पे मौजूद हैं। यहाँ से आपको पूरा इस्लामाबाद भी नजर आता है और यूं ही आप गेट क्रॉस करते हो, केपीके में आते हो, तो केपीके हदूद में एक बहुत ही प्यारा पार्क बना हुआ है। उस पार्क का विजिट भी आपको कराना है आज। तो वीडियो को एंड तक देखें। बहुत ही मालूमाती और इंटरेस्टिंग वीडियो होने जा रही है। इस्लामाबाद की अवाम से या पाकिस्तान की अवाम से ये एरिया थोड़ा सा छुपा हुआ है। दोस्तों, यहाँ तक जब हम आए हैं तो सड़क में किसी किस्म का कोई फ्लॉ नहीं नजर आया। एक दो जगह पे थोड़ी सी लैंडस्लाइडिंग हुई है, लेकिन रास्ते फौरी तौर पे खोल दिए जाते हैं क्योंकि ये आम गुजरगाह है। बहुत खूबसूरत रोड बनी हुई है। आगे एक दरिया भी आएगा। दरिया के किनारे हजरत बरी इमाम रहमतुल्लाह अलैह की वो चिल्ला गाह है, वहां पे वो चिल्ला काटते थे और मुरीदैन हजारों की तादाद में उस जगह का रुख करते हैं। वहां पे एक रास्ता भी बना हुआ है और पुल भी बना हुआ है। दरिया के ऊपर एक पुल भी बना हुआ है। उसकी सैर इसके बाद का जो एपिसोड होगा उसके अंदर हम डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में आपको पीर साहबा और एक पार्क है उसकी सैर कराएंगे। मैंने जानबूझ के थोड़ा सा इसको पार्क को हिडन रखा है। आप जो सा ना वो जब इसको देखेंगे
تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ یہ کون سا پارک ہے۔ بہت ہی خوبصورت اور بڑی انویسٹمنٹ کا یہ پارک ہے۔ دوستو جو بھی میرے چینل کو پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ سبسکرائب کریں اس چینل کو، بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں تاکہ نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو مل سکے۔ اس کو لائک کریں، شیئر کریں دوستوں کے ساتھ۔ تو آئیے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ شہر کی روشنیوں سے قدرت کے دامن تک، پیر سہاوا اور ڈینو ویلی کا ایڈونچر ٹور۔ آج ہم آپ کو پاکستان کے ہلچل بھرے دارالحکومت اسلام آباد سے کچھ ہی فاصلے پر ایک ایڈونچر پر لے جا رہے ہیں۔ ہم اسلام آباد سے جڑے پہاڑوں میں جا رہے ہیں، ایک ایسی جگہ جہاں شہر کی گونج ایک نرم ہوا میں گھل جاتی ہے اور نظارے واقعی دل فریب اور تازہ ہوا سے لبریز ہیں۔ پیر سہاوا اور ناقابل یقین ڈینو ویلی کو دریافت کرنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ آپ جانتے ہیں کچھ جگہیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ کے دل کو چھو جاتی ہیں، اور پیر سہاوا یقینی طور پر ان میں سے ایک ہے۔ اس طرف دیکھو، یہاں سے پورا شہر اسلام آباد ایک چمکتے ہوئے زیور کی طرح ہمارے سامنے پھیلا ہوا ہے۔ خاص طور پر جب سورج غروب ہونا شروع ہوتا ہے، یہ ایک ایسا نقطہ نظر ہے جو آپ کو کہیں اور نہیں مل سکتا۔ ان شاندار پہاڑیوں کے درمیان بسنے والی شہری خوبصورتی کا ایک حقیقی پینوراما ہے۔ لیکن پیر سہاوا صرف شہر کے نظاروں کے بارے میں نہیں ہے۔ اس طرف کو دیکھیں تو آپ کا استقبال ایک پرسکون پہاڑی گاؤں کے دلکش نظارے سے ہوتا ہے۔ یہ خوبصورت تضاد ہے جو زندگی کے ایک سادہ، زیادہ پرسکون طریقے کی جھلک پیش کرتا ہے۔ ہوا تازہ ہے، ہریالی متحرک ہے، اور یہاں ایک سکون ہے جو آپ کو سکون دیتا ہے۔ ایمانداری سے اگر آپ روزمرہ کی پریشانیوں سے فرار چاہتے ہیں تو یہاں کا ایک وزٹ ضرور کریں۔ فیملی کے ساتھ آئیں، آپ بھرپور انجوائے کریں گے۔ اب یہاں سے ہمارا سفر ایک دلچسپ موڑ لیتا ہے۔ پیر سہاوا صرف ایک خوبصورت نظارہ ہی نہیں، یہ اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری کا بالکل کنارہ بھی ہے۔ اس مقام سے آگے ہم صوبہ خیبر پختونخوا میں داخل ہوتے ہیں، اور جیسے ہی ہم کے پی میں قدم رکھتے ہیں خود کو تیار رکھیں، کیونکہ ہم ایک ایسی دنیا میں داخل ہونے والے ہیں جہاں تاریخ انتہائی غیر متوقع انداز میں زندہ ہو جاتی ہے۔ کیا آپ کو یقین آ رہا ہے اس جگہ پر؟ یہ ایسا ہے جیسے آپ وقت میں پیچھے چلے گئے ہوں، لاکھوں سال پہلے، سیدھے ڈائناسور کے دور میں۔ ڈینو ویلی ایک بالکل ناقابل یقین پارک ہے جو خاص طور پر خاندانوں اور چھوٹے بچوں کے لیے بنایا گیا ہے۔ جیسے ہی آپ داخل ہوتے ہیں، آپ کا استقبال ڈائناسوروں کے ایک ریوڑ سے ہوتا ہے، کچھ گرجتے ہوئے، کچھ حرکت کرتے ہوئے، سب ناقابل یقین حد تک اصلی لگ رہے ہیں۔ یہاں ڈائناسوروں کے علاوہ آپ کو دیگر دلکش جانوروں کی نمائش بھی کی گئی ہے جو اسے واقعی خوبصورت اور ایڈونچرس بنا دیتے ہیں۔ بچوں کے ساتھ ساتھ بڑوں کے لیے بھی مکمل ایکسائٹمنٹ فراہم کرتے ہیں۔ یہ جگہ بچوں کے لیے ایک عجوبہ ہے۔ وہ ایک ٹی ریکس پر حیران ہو سکتے ہیں، ایک ٹرائی سیراٹوپس کے قریب جا سکتے ہیں اور اپنی تخیل کو دور تک اڑنے دے سکتے ہیں، اور اضافی تفریح کے لیے ایک شاندار چیئر لفٹ ہے جو ارد گرد کے مناظر کے دلکش نظارے پیش کرتی ہے۔ پارک کو اوپر سے دیکھنے کا ایک بہترین انتظام ہے۔ بچوں کو گھنٹوں مصروف رکھنے کے لیے بہت سی سرگرمیاں ڈیزائن کی گئی ہیں جو ہنسی اور ایڈونچر سے بھرے دن کو یقینی بناتی ہیں۔ تاہم یہ نوٹ کرنا ضروری ہے کہ ڈینو ویلی سختی سے صرف فیملی کے لیے ایک جگہ ہے جو سب کے لیے ایک محفوظ اور آرام دہ ماحول کو یقینی بناتی ہے۔ اس ساری جوش و خروش سے بھوک لگنا یقینی ہے، اور ڈینو ویلی نے آپ کو مکمل طور پر مطمئن کیا ہے۔ انہوں نے خوبصورت ڈائننگ لاؤنج تیار کیے ہیں، دونوں کھلی ہوا میں پہاڑی ہوا سے لطف اندوز ہونے کے لیے، اور خوبصورت اندرونی ہال بھی ہیں۔ اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ وہ مختلف کھانوں کی وسیع اقسام پیش کرتے ہیں۔
مقامی پکوانوں سے لے کر بین الاقوامی پسندیدہ پکوانوں تک یہاں کا پورا ماحول ناقابل یقین حد تک پرتعیش ہے، جو آپ کے کھانے کے تجربے کو پارک کی طرح یادگار بناتا ہے۔ یہ واضح ہے کہ ڈینو ویلی کی نجی ملکیت نے بڑی سرمایہ کاری کی ہے، ہر تفصیل لینڈسکیپنگ سے لے کر سہولیات تک معیار اور واقعی ایک منفرد اور اعلی درجے کی تفریحی منزل بنانے کے عزم کی بات کرتی ہے۔ یہ بصارت اور لگن کا ثبوت ہے جو اس خوبصورت خطے میں واقعی کچھ خاص لایا ہے۔ سہاوا کی شاندار بلندیوں سے ایک ناقابل فراموش سفر، اسلام آباد کے بے مثال نظاروں اور دلکش دیہی زندگی کے ساتھ ڈینو ویلی کے ناقابل یقین حد تک خوبصورت اور ایکسائٹمنٹ سے بھرپور مناظر جو خاندان بھر کے لیے زندگی بھر کی یادیں بنا سکتے ہیں۔ میرا واقعی یقین ہے کہ ہر کسی کو اس ایڈونچر کا تجربہ کرنا چاہیے، چاہے آپ سکون کی تلاش میں ہیں، دلکش مناظر دیکھنا چاہتے ہیں یا خاندانی تفریح سے بھرپور دن تلاش کر رہے ہوں۔ پی سہاوا اور ڈینو ویلی ہر کسی کے لیے کچھ نہ کچھ پیش کرتے ہیں۔ کیا آپ کبھی پی سہاوا یا ڈینو ویلی گئے ہیں؟ اپنے پسندیدہ حصے کے بارے میں نیچے تبصروں میں مجھے بتائیں۔ اس ویڈیو کو لائک کرنا، مزید ایڈونچرز کے لیے سبسکرائب کرنا اور نوٹیفیکیشن بیل کو دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ ہمارا اگلا ایکسپلوریشن نہ چھوڑ پائیں۔ تب تک اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔